السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ کو بتاؤں گی حمل کے دوران خون کی کمی کو کیسے پورا کیا جا سکتا ہے. ایک عدد آم لے لیں اور ایک عدد آڑو لیں. حسب ذائقہ چینی مکس کریں اور ایک گلاس دودھ ڈالیں. اس کو بلینڈر میں ڈال کر بلینڈ کر لیں. روزانہ صبح کے وقت ایک گلاس پئیں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کے خون کی کمی پوری ہو جائے گی. صرف آپ کے خون کی کمی ہی نہیں پوری ہوگی بلکہ آپ کا بچہ بھی صحت مند ہوگا.